الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم حضرات آج جشن یوم آزادی ہے میں آپ سب کے سامنے اپنے بڑوں کی چند قربانیاں بتا دینا چاہتا ہوں اے میرے ہندوستانی بھائیوں ذرا یہ بتاؤ ریشمی رومال تحریک کس نے چلائی ہندوستان چھوڑو تحریک کس نے چلائی کالا پانی کی سزائیں کس کو دی سونے پہ کس کو چڑھایا گیا آپ کے دیکھتے ہوئے انگاروں پر نگا کر کے کس کو ڈالا گیا یہ وہ حضرات تھے جو جنگ آزادی کے ہیرو تھے یہ ہمارے بزرگ تھے محترم دوستو ہمارے اکابرین کے یہ وہ کارنامے ہیں جن کو کبھی بلایا نہیں جا سکتا اگر یقین نہیں آتا تو جاؤ مالٹا کی درو دیوار سے پوچھو شیخ الہند مولانا حضرت محمود الحسن دیوبندی کون تھے ہندوستان کی جیلوں سے پوچھو سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کون تھے زدیرہ عنوان اور کالے پانی سے پوچھو مولانا حضرت جعفر تھانیسی کون تھے پنجاب اور بالا کوٹ کی پتھریلی زمینوں سے پوچھو سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید کون تھے ان درختوں سے پوچھو جہاں پر حق بولنے والے باقیزہ انسانوں کی لاشیں لٹکی رہتی تھی جنہوں نے دین و وطن کے خاطر سب کچھ قربان کر دیا اور باطل کا چیلنج قبول کیا اور بے خوفی سے اس کا مقابلہ کیا انہوں نے جانے تو دی مگر باطل کو کبھی پیٹھ نہ دکھائی انہوں نے اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرایا اما علینا الا البلاغ السلام